السلام علیکم فرینڈز، آج ہم DUBLX1 Y7 2019 اس کی موڈم جو ہے اس کو ڈاؤن گریڈ کریں گے UMT سے، اور آپ کو کر کے دکھائیں گے. اس میں ریسٹارٹ وغیرہ بھی فکس کریں گے. اور بعض دوستوں کا مسئلہ آتا ہے جب وہ ڈاؤن گریڈ کرتے ہیں اس کے بعد کبھی ساؤنڈ کام نہیں کرتا یا پھر جو مائک ہے وہ کام چھوڑ جاتا ہے. تو سارا کچھ اس میں فکس ہوگا. ہم نے UMT کو اوپن کر لینا ہے سب سے پہلے. اس کے بعد فائل اس میں اپلوڈ کر دینی ہے. فائل ہم نے پہلے سے ڈاؤن لوڈ کر لی ہے اور فائل کا لنک بھی آپ کو مل جائے گا. میں نیچے واٹس ایپ نمبر دے دوں گا. تو فائل اگر آپ کو چاہیے ہو فری آف کورس تو واٹس ایپ میسیج کر دینا، آپ کو فائل مل جائے گی. ہم نے یہ اپنے UMT کے سیٹ اپ میں فائل کو اپلوڈ کر دیا ہے. اور آپ نے اگر آپ کے پاس UMT نہیں ہے، آن لائن کروانا ہے تو وہ بھی آپ کو ہو جائے گا. تو ہم نے فائل اپلوڈ کرنے کے بعد فلیش سٹارٹ کر دیے. تو جیسے آپ فلیش پہ کرو گے ٹک تو کچھ دیر میں سٹارٹ ہو جائے گی. یہ دوست ہماری فلیشنگ جو ہے سٹارٹ ہو گئی ہے. تو یہ تقریباً فلیشنگ پہ 5 سے 8 منٹ لگیں گے. لیکن ہم نے درمیان میں ویڈیو کو تھوڑا سا روک دیا تھا کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو. تو ہماری جو فلیشنگ ہے وہ سٹارٹ ہے. اس کے بعد موبائل اگر فاسٹ بوٹ میں FFP وغیرہ نہیں ہوتی یا کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ موبائل فل ڈاؤن گریڈ ہو جاتا ہے. دوستو یہ کم از کم 8 سے 10 منٹ لگاتی ہے فلیشنگ. ٹھیک ہے، تو دوستو جو چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر دینا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دینا تاکہ ہم نئی ویڈیوز جو بھیجیں گے آپ تک ان کا نوٹیفیکیشن پہنچتا رہے. دوستو یہ ہمارا موبائل فریش ہو گیا ہے. اس کے بعد موبائل کو ہم نے آن کر لینا ہے اور ہمارا موبائل ڈاؤن گریڈ ہو گیا ہے. تو دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.